السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہو دوستوں؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش و آباد رکھے۔ بہت سارے دوستوں کے کمنٹس باکس میں میسیج آ رہے تھے کہ آپ ایک مرتبہ اذان پڑھ کر، اذان دے کر سنائیے، ہم آپ کی اذان سننا چاہتے ہیں۔ تو ان حضرات کی خواہش پر آج آپ لوگوں کے سامنے اذان سنانے کے لیے بیٹھا ہوا ہوں۔ دوستو، بہت سارے لوگوں کی آوازیں بہت ساری اچھی ہوتی ہیں، سریلی آوازیں ہوتی ہیں، لیکن تلفظ صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے، الفاظ کی ادائیگی صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے وہ مزہ نہیں آتا جو مزہ سننے میں لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ اذان بہت اچھی ہے اور سننے میں اچھا لگتا ہے۔ ان لوگوں سے میں یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی آواز اچھی ہے، اگر آپ خواہش مند ہیں، آپ اگر اذان دینا پسند کرتے ہیں، خواہش رکھتے ہیں، تو ضرور اذان مشق کر کے اذان دیں۔ مشق کرنے سے انشاءاللہ ضرور آپ کی اذان میں وہ جو ہے صحیح الفاظ نکلیں گے اور سننے والوں کو بھی مزہ آئے گا۔ چلیے، دیر کیے بغیر میں آپ کو اذان سناتا ہوں۔ میری اذان میں اگر کہیں غلطی، کوتاہی، کمی ہے تو ضرور آپ ہماری اصلاح فرمائیں، کمنٹس وقت میں جا کر میسج کریں ضرور انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اشہد ان لا إله إلا الله، أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا
دوستوں, جیسا کہ میں ابتدا میں بتایا کہ بہت سارے لوگوں کی تلفظ کی غلطی ہوتی ہے, ان کے الفاظ صحیح سے ادا نہیں ہوتے ہیں. مثلا بہت سارے لوگ حیّ علی الصلاۃ, حیّ علی الفلاح پڑھتے ہیں, حالانکہ حی وہ ناک میں آواز نہیں جانا چاہیے, ہا یا, یعنی یا کے اوپر شد ہے, تشدید ہے, دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے, حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح, آئیے نماز کی طرف, آئیے کامیابی کی طرف. یہ حی, اور بہت سارے لوگ اللہ اکبر اللہ اکبر برو کہتے ہیں, حالانکہ آخر میں اللہ اکبر کا جو را ہے, را پر جو ہے جزم ہے, وہاں وقف ہوتا ہے, روکنا چاہیے, اللہ اکبر اللہ اکبر. انشاءاللہ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کے اوپر اور ویڈیو ہم انشاءاللہ تفصیل سے بنائیں گے, کہ اس میں وہ ویڈیو میں جو ہے ہم آپ کو اذان کی مشق بھی کرائیں گے ضرور انشاءاللہ. اگر آپ کو پسند آئے ضرور سبسکرائب کرنا, لائک کرنا اور شیئر کرنا, سپورٹ کرنا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.